आदाब नाज़रीन खबरनामा गजुक शुमार है तुस खदमतस मज रियाज अहमद हाजिर खबरनामा तोह ताम वातनावनस मज ताउन करान लज़त मसाल पेश खबर तफसील सान। नाज़रीन जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस तो रुकन पार्लिमान आगा सईद रूहुल्लास दरमियान ताल्लुकातन मज दो खुद दो मजीद दूरी पैद सपदान नजर गसान। तथ सिलसिलस मज कह दो ब्रो आगा सईद रूहुल्लान बडगाम हल्कं बापत ज़िमनी इंतखाब सपदनस मुतलिक लूकन ब्रोह कन खड़ा सपदुन नामुमकिन करार दित सरकार ज़मीनी सुथरिस पे नाकाम करार दिस। तत आगा सईद रूहुल्लान वन नेशनल कॉन्फ्रेंस भारतीय जनता पार्टी हज बी टीम करार दिसमज। आगा सईद रूहुल्लान ये इलेक्शन मुनक़द सपदन ब्रोह PDP सईद मोहम्मद अल्ताफ बुखारी तो सजाद गनी लोन त भाजपा कन इशारन पे नचन वाजन जमात ठहरावन आमच। तत वन आगा सईद रूहुल्लान नेशनल कॉन्फ्रेंस क़यादत वाजिन सरकार त मरकज कन इशारन पे पकन वाजिन बी टीम करार दिसमज। यथ पे कई सवालात त खड़ा सपदान। आगा सईद रूहुल्लान अल्ताफ बुखारी तो सजाद गनी लोनस पे दफा 370 मनसूखी दौरान तमेरो तरक्की हिंद बापत मरकजी सरकार फैसला अहम करार दित यमन दशवनी लीडरन पे बाजपूच बी टीम गुजरमज। तो अत सिलसिलस मज आगा सईद रूहुल्लान रात अकिस बयानस मज वोनमुत नेशनल कॉन्फ्रेंस सरकार ज़मीनी सुथरिस पे वारिया नाकाम तो यह दौरान इलेक्शनस मज लूकन सत करना आमतन वादन अमली जाम लागनस मज नेशनल कॉन्फ्रेंस क़यादत वाजिन सरकार पूरे पट नाकाम गमच। में इस स्ट्रगल के लिए दिए गए है कि आप अपने हुकूक की वापसी के लिए लड़ेंगे। वो लड़ाई उसी दिन से शुरू हुई होनी चाहिए थी जिस दिन आप चीफ मिनिस्टर बने, जिस दिन हमारे मिनिस्टर बने। ये आम गवर्नेंस की डिमांड के लिए इस गवर्नमेंट को मैंडेट नहीं मिला कि आप बाउल उठा के ले चले जाइए। आपको कहा गया इस मैंडेट के ज़रिए, इस वोट के ज़रिए जो हमारी स्ट्रगल है, इस रियासत की जो पॉलिटिकल स्ट्रगल है, उसकी सरबराही आप करेंगे। तो उस स्ट्रगल की, उस इंटेंट की, उस नीयत की रिफ्लेक्शन पहले दिन से ही हुई होनी चाहिए थी। आपका पॉलिटिकल मैसेज आपकी गवर्नमेंट का पहले दिन से ही जाना चाहिए था कि मैं किस डायरेक्शन में जा रहा हूँ, ये गवर्नमेंट किस डायरेक्शन में जा रही है, ये गवर्नमेंट किस पॉलिटिकल डायरेक्शन में जा रही है। तो मैसेजिंग और आपका पोस्चरिंग जो है, या आपने जो सफाराई की होनी चाहिए थी पहले दिन से ही, वो उस स्ट्रगल को रिफ्लेक्ट करनी चाहिए थी। रिफ्लेक्शन ऐसा मिला, बरक्स हुआ कि जो पोस्चरिंग या जो सियासी मैसेज इस गवर्नमेंट को देना चाहिए था, उसके बरक्स मैसेजिंग गई, ऑप्टिक्स उसके बरक्स गई। ऑप्टिक्स इस तरह के गए कि जो अल्ताफ बुखारी भी कह रहा था, जो सजाद लोन भी कह रहा था, जो बहुत हद तक PDP भी कह रही थी कि हम BJP के साथ राब्ता ठीक रखेंगे। PDP ने यही बोल के यहाँ पे गवर्नमेंट बनाई कि हम राब्ता ठीक रखेंगे तो रियासत अच्छे से चलेगी, हम उनके साथ रिश्ता बनाएंगे तो रियासत अच्छे से चलेगी। इस इलेक्शन के दौरान अल्ताफ बुखारी यही कह रहा था कि 370 के बाद अब 370 की लड़ाई को भूल जाइए, हम मरकज़ के साथ अच्छा रिश्ता रखेंगे, BJP की मरकज़ की सरकार के साथ, BJP के साथ अच्छा रिश्ता रखेंगे, हमें पैसे मिलेंगे, हमें स्टेटहुड मिलेगा, हम रियासत अच्छे से चलाएंगे। अब हम जो कर रहे हैं वो वही है जो अल्ताफ बुखारी कह रहा था, अब हम जो कर रहे हैं वो वही है जो सजाद लोन कह रहा था। तो ये नाइंसाफ़ी होगी, मैं अभी बिट्रेयल नहीं कहूँगा, शायद सुधर जाए। नाइंसाफ़ी होगी उस एतमाद के साथ, उस मैंडेट के साथ जो लोगों ने आपको दिया। लोगों ने इन बातों को रिजेक्ट किया, जो अल्ताफ बुखारी, जो PDP, जो सजाद लोन वगैरह, हमें एक बहुत बड़ी लड़ाई देने के लिए मैंडेट दिया गया था। हमें वो लड़ाई आज के दिन से लेके 5 साल के आखिरी दिन तक लड़नी है। उन लीडर्स से जिन्हें आप लीडर्स कहते हैं, जो इलेक्शंस लड़ रहे थे, जो कैंडिडेट्स थे, हाँ, उनके लिए मेरी ज़रूरत थी। तब इलेक्शन के दौरान हर एक ने, अक्सर लोगों ने चाहा कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा वक्त उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी में गुजारूँ, हर दिन। नाज़रीन ईज़ हुंद बोड़ दह नजर तल थवित ये वादी हिंदन अक्सर जिलन मज कम वंसी हिंद शुर स्कूटर तो गाड़ गरिकन चूरी निथ चक्रस गसान। तत यथ बड़िस दोहस पे कम वंसी हिंद शुर जवानी हिंदिस जोशस मज होश रावरवित जज्बत गसान, यम किन सड़क हादसा पेश यित कहिया खान उजार सपदान। तो वादी मज रात पे मुख्तलिफ जायन सड़क हादसा पेश इन खबर वाचम। तो शुपियन के पड़पावन इलाकस मज सपुद सड़क हादसस मज अकिस नफर सिंद जांबाग सपदन सान मजीद 5 नफर तमी विज शदीद छगदर, ये आल्टो गाड़ी ड्राइवर सिंद कोबू निश डलित अचानक सेद
پڑپاون نش أکس نالس مز لاے نائے یم کن راجوری ہز روزن واجن نورا بیگم ناوچ اخ خوتون موقعی پہ جاں باغ سپز یل زن مزید 5 نفر شدید چھکدر سپدن پتہ بچاؤ کاروٲیی دوران فوری علاج باپت نزدیکی ہسپتال واتناونٕچ کوشش کرنائے ییٚتہِ دۄن ہٕنٛز حالت ڈاکٹرو مطٲبق تشویشناک وٕچھِتھ تہِ مزید علاج باپت سری نگر صدر ہسپتال منتقل کرنائے اتھ گاڑِ چھِ راجوری پٮ۪ٹھ بابا نگری کن روانہ سپدنس دوران شپین وٲتی حٲدثہٕ پیش آمُت تہٕ پولیسن چھُ معاملہٕ درج کٔرِتھ مزید تحقیقات شروع کوٚرمُت. ناظرین آز عید الاضحیٰ یعنی بجہ عیز ہندس سلسلس مز دویم عید تو آز دویمہ عیز دہ یودوے وادی ہنزن مختلف پارکن مز لۄکٹن بچن ہند واریاہ رش نظر اوس گژھان تاہم چھ دویمہ طرف بازرن مز پتمہ وری کہ مقابلہ واریاہ کمی تہ نظر گژھان تو ات سلسلس مز اس پارکن مز موجود بچہ عیز ہند خوشی سٹھا چکچاو سان مناوان. یپر یہ کت باون لائق زِ پہلگام حملہ پتہ چھ یمہ وری بازرن مز خریداری واریاہ کم سپزمز ییٚلہِ زن عید الاضحیٰ یعنی بجہ عیز انجام دنس مز تہ پتمہ مقابلہ واریاہ کمی نظر چھ گژھان. یتھ گئی مان بہت تقریباً دہٹن مز تقریباً گو مے کرم مان 8 وُہر پہ مگر یہ حساب اس ونس تام زان یٖتیاہ بحران آئی ونیُک تام مگر حساب اس کی اتہ مان رۄپیہِ دہ پھیران اور مگر یُتھ مصیبت وچھمت زان یُتھ یتھ مز آو چونکہ اگر قربان 100 کران یم گٔے مثلاً 400 تہ اگر کور تہ کٲنٛسہِ زن چھُ دِیان بازر دیان سڑکیں دیان انسان دیان چونکہ ات مان اگر زن پت کن کی عید خوش تو خوشحال مگر یہ فکر پت کن کیا گو یا مران تہ اگر یہ فکر اتہ اک گھان گھر مگر ونکس تمہ آئی گھان زن ساری ماتس مز تم تہ اڑ گھر یہ بچارے کہین کھومت یم نبر درائے مے وچ عام نفر بازرس نژان تم أنٛدرٕ کَنۍ تہِ موٚزوٗر پیش تمہ پتہ پتھ کُن بوٚڑ دۄہ یِوان ہُہ پٔتِم گژھان مشان حالات یعنی یہ خراب گئی ہُم گئی وۄنۍ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ یہِ پہلگام دورٕ آو یہِ چھُنہٕ تران فِکرِ یہِ کیٛاہ بلاے آیہِ یہ کت پٲٹھۍ گوٚو وجہ کیا گوٚو مان اگر یہ وچھو امہ برونٛہہ آیہِ سونٛتہٕ ژوٚٹ سُہ آیو یور ہُہ آیو یہِ آیو کار اوس خۄش تہٕ خۄش مگر یم رٮ۪تھ گٔے بالکل دِیان زٔمیٖن چھُ دِیان آسمان چھُ دِیان انسان چھُ دِیان اکھ أکۍ سُنٛد چھُنہٕ بوران گژھنس تہِ وۄنۍ کیٛازِ تِم کِراے سُمتھ چھُنہٕ خلقن پونٛسہٕ وٕنکٮ۪س یا بچہِ اوس یِوان برونٛہہ اتہِ ٲس خۄشحال اتہِ ٲسۍ تھٔومٕژ رۄپیہِ دِوان سُہ تہِ اوس پننہِ آیہِ کران دُکاندارس پیش ٲسۍ گژھان سُہ تہِ اوس بِچارٕ کران ییٚلہِ نہٕ مان مےٚ چندٕ ژٕ پٔکۍ کیٛازِ دِمہٕ بچس سُہ کیٛاہ گژھِ دُکاندارس دُکاندارس تہِ آسہِ کٲفی نۄقصان گوٚمُت کۄکر ٲسۍ آسان ماران یتھ منٛز یا یہِ سبزی ٲس آسان یتھ منٛز کم کٹھ ٲسۍ آسان کِہیٖنۍ نہٕ بِچار أکے چھِ یِمے خان لُکھ بِچار یِم تہِ گٔے واپس یِم کٹھ ہٮ۪تھ چوٗنٛکہِ اتھ پیٚوان یا پُج ٲسۍ یِم تہِ بِچار صبحس چھُ ماران کٹھ حظ کانٛہہ شامس چھُ آسان نِوان یہِ ہسا واپس یہِ چھُنہٕ کھٮ۪نس طاقت کٲنٛسے ییٖژ گٔے حالت نٔو. ناظرین سوپر کٮ۪ن مختلف پارکن مز تہِ اوس آز بچن ہُنٛد واریاہ وۄزدرس لبنہٕ یِوان یتھ دوران بچہ عیز ہٕنٛز خوشی منٲوِتھ آز چکچاو سان مختلف پارکن مز لبنہٕ آیہِ تہٕ اتھ دوران کٔر سٲنۍ ساتھی ندیمن مختلف علاقن مز گٔژھِتھ بچن سۭتۍ کتھ یتھ دوران تِمو خوشی ہٕنٛز باوتھ ییٚمہِ آیہِ کٔر. دوسری عید ہے اور لوگ جو ہے کافی زیادہ انجوائے کر رہے ہیں. اگر ہم چھوٹے چھوٹے بچوں کی بات کریں کیونکہ عید جو ہے بچوں کے لیے ہی ہوتی ہے اور عید جو ہے بچے اچھی طرح منا رہے ہیں. حالانکہ اگر ہم دیکھیں ابھی ہم گلنار پارک بارہمولہ میں موجود ہے اور یہاں پر بچے جو ہے وہ انجوائے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اگرچہ ہم اس عید کی بات کریں تو لوگ جو ہے کل سے ہی جو ہی عید الاضحیٰ کی نماز جو ہے ادا کی گئی اور اس کے بعد جو ہے لوگوں نے جو ہے قربانیاں جو ہے وہ شروع کی اور اس کے چلتے جو ہے
अगर हम देखें तो मार्केट्स के अंदर या पार्क्स के अंदर जो है काफ़ी ज़्यादा रश जो है वो जो है लोगों को देखने को मिल रहा है, जो भी टूरिज़म के साथ जो मुंसलिक लोग हैं। और उसके साथ साथ अगर हम बात करें दीगर अगर हम शॉपिंग्स के हवाले से बात करें, जो ईदों पे अक्सर जो रश देखने को मिलता था, लेकिन इस बार अगर देखा जाए तो मार्केट्स में उस तरह से जो है चहल पहल नहीं देखने को मिल रही थी। उस हिसाब से जो है मार्केट्स के अंदर भीड़ भाड़ नहीं देखने को मिल रही थी। अगरचे हम देखें जो मार्केट्स में जो नन्हे बच्चे जो है पार्क्स के अंदर घूमते हुए नज़र आए, और उसके साथ साथ अपने रिलेटिव्स के यहाँ ननिहाल वगैरह जो है बच्चे छोटे छोटे जाते हुए नज़र आए। और उसके साथ ईद उल अधा के इस मौके पर जो है मुबारकबादी देना चाहेंगे और बात करने की कोशिश जो है इन छोटे छोटे बच्चों से और भी करना चाहेंगे। आप बने रहिए हमारे साथ। क्या नाम है आपका? मेरा नाम मोहम्मद इस्माइल है। मैं क्लास सेकेंड ईयर में पढ़ता हूँ। किस स्कूल में पढ़ते हो आप? सेंट जोसेफ हाई सेकेंडरी स्कूल में। तो क्या पैगाम देना चाहोगे? आज दूसरी ईद है, कितना मज़ा आया आपको? कुर्बानी वगैरह की आपने? हमने बहुत मज़ा किया, हमने कुर्बानी भी की। हम एक पार्क में आए हैं अभी हम जी। यहाँ गाड़ियाँ भी चलाई हमने थोड़ी बहुत, साइकिल भी चलाई, झूले वगैरह झूले वाले चला। और कितना एंजॉय कर रहे हो आप? बहुत एंजॉय किया हमने। ईद पे एंजॉय करना चाहिए सबको। यहाँ ईद पे सबको एंजॉय करना चाहिए। क्या नाम है आपका बेटा? मेरा नाम फहद असलम जान है। तो किस स्कूल में पढ़ते हो आप? मैं आरफिन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस में पढ़ता हूँ। मुझे बताओ आज ईद है, कितना एंजॉय कर रहे हो आप? हमने बहुत एंजॉय किया और हमने अपने कजन्स के साथ भी खेला। तो घर में सबसे ईदी वगैरह लिया आपने? हाँ, मैंने सबसे। अच्छा, क्या मैसेज देना चाहोगे? PDP तरफ आई पार्टी ज़मीनी सुथरस पे मजीद मजबूत करने के हवाले पार्टी यूथ विंग हिंद बापत सदर, नायब सदर तो दोयमियन जिम्मेदारन हुंद नविस्तर इंतखाब अमल मज अन्न। यथ तहत पार्टी सदर महबूबा मुफ्ती हिंद तरफ एडवोकेट आदित्य गुप्ता यूथ सदर सिंध ओहद बापत नामजद करना आय। यिल जन नजमुस साकिब यूथ नायब सदर सिंध ओहद बापत चारन आय। तम अलाव आय यूथ जनरल सेक्रेटरियन हुंद इंतखाब अमल मज अनित तिमन यूथ विंग हज जिम्मेदारी पुशरवित पार्टी मजबूत बनाने बाबत काम करनस पे जोर दिन। यह कथ बावल लायक जे वहीद रहमान परा सिंध मेंबर असम्बली मुंतखब सपदन पत वन PDP यूथ विंग हज जिम्मेदारी जोम सोब किस एडवोकेट आदित्य गुप्तास हवाले करना आमज। नाज़रीन, खबरनामुक सिलसिलो जारी है। तमो तजारती वक्फ तो ऐसी सब्दी बे मुलाकात और वुछान वॉइस टेलीविजन उर्दू। मटन तो है सबकी फेवरेट, और यही मटन जब बनती है लज्जत के मीट मसाला के साथ तो मीट का स्वाद लगे जायकेदार हर बार और बढ़ाए लज्जत से आपका प्यार। आज ही ले आइए लज्जत का मीट मसाला। बाथरूम की पाइप हो तो परेशानी, किचन की पाइप ब्लॉक हो तो परेशानी, ड्रेन भराई हो तो परेशानी, लेकिन अब हर परेशानी को करें बाय बाय। श्योरेट का ड्रेन क्लीनर अपने घर लाएं जो करे बाथरूम, किचन और ड्रेन की पूरी सफाई और दे आपको हर परेशानी से बड़ी राहत। श्योरेट ड्रेन क्लीनर, श्योरिटी फॉर सुपर हाइजीन। स्मार्ट हाउस कीपिंग सर्विसेज माजन बेन हिंद बापत खुशखबरी। शहरस में सपदा कि नवी टेक्नोलॉजी हंद मशीन हंद कयाम ये बेहतरीन तो पेशावाराना अंदाजस मज कालीन छलने सहूलियत आयतन। कालीन, बेडशीट, कमल, पर्द बेतरी छलित महज कह कल हकनवित वापस दिन सहूलियत दस्तियाब। वलियो तुलियो मौकुक फायदा। स्मार्ट हाउस कीपिंग सर्विसेज, सोलिना, श्रीनगर। फोन नंबर 7006-233-402। नाज़रीन, खबरनामस मज तुम दोबारा खैर मकदम पेश मजीद खबर। वस्ती कशीर हिंद गांदरबल जिले के कंगन बाबा नगरी वांगत इलाकस मज कायम मियां निजामुद्दीन कियानी रहमतुल्लाह आलहन हुंद 129 वर्ष पाक सपुद आज अजकी पे अत शुरू। दोन दोन ताम जारी रोजन वाले वर्ष पाकस मज न सिर्फ जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकन हिंदो लूको तरफ शिरकत करने बल्कि प्रेत वरी बाबा नगरी वांगत इलाकस मज कायम मियां निजामुद्दीन कियानी रहमतुल्लाह अलहन आस्तान आलियास पे जम्मू कश्मीर नेबर पे प्रेत मजहब के लूको तरफ शिरकत कर पन अकीद पूरा करने अत सिलसिलस मज सपुद आस्तान आलियास पे खतमातुल मौज़ूआत दरूद व अज़कार चंद खुसूसी मजलिसन हुंद एहतमाम। यह दौरान
عقیدت مندن ہند واریاہ رش تہ نظر اوس گژھان ورثہ پاک نظر تل تھوت دس باجپا لیڈر رویندر رینہان آستانی عالیہس پہ حاضری یتھ دوران تمو آستانی عالیہ سجاد نشین میاں الطاف احمد سند گھر گژھت تمن ست ملاقات کور یہ کتھ باو لائق ز ورثہ پاک سپدِ پگہ یعنی 9 جون اختتام پذیر تو زائرین ہند باپت پریت وری پٹ انتظامیہ طرف پریت ممکن انتظامات آیتن تھاونہ آمت. میرے والد صاحب آیا کرتے تھے تو مجھے لگاتار 20 سال مجھے بھی ہو گئے, میں لگاتار آتا ہوں. تو یہ جو حضرت آستانہ عالیہ ہے یہ حضرت جناب بابا جی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ہے. جو آج عرس منایا جا رہا ہے یہ حضرت جناب بابا جی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے جو پیر مرشد تھے سرکار خواجہ نظام الدین اولیاء کیانی رحمۃ اللہ علیہ, یہ جو آج ان کا دن ہے. تو ان کے حکم کے مطابق 130 سال پہلے حضرت جناب بابا جی صاحب یہاں آئے تھے, لوگوں کو دین کی اور اسلام کی تبلیغ کرتے تھے, جس میں نماز کی پابندی, تہجد کی پابندی, قرآن شریف کی تلاوت اور ہر بری بات سے جو ہے جو ان کا مشن تھا کہ ان کو جو نسل آنے والی نسل ہے اس کو بچایا جائے تاکہ وہ برائیوں سے بچے اور صحیح اسلام جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا تھا اس پہ چلا جائے, یہ ان کی تبلیغ تھی. حضرت بابا جی صاحب لاروی کے پیر و مرشد حضرت بابا نظام الدین کیانوی کا ہے. بہت رجوری پونچھ جموں تقریباً آل کنٹریوں کا جو ہے یہاں بہت بڑا عقیدہ ہے. ہر کنٹری سے آدمی یہاں آتے ہیں اور سکون ہو کے جاتے ہیں. فائدہ بھی ہے اس در سے, ہر کو فائدہ ہی ہے, کوئی نقصان نہیں. بابا نگری میں 2 دن کا عرس آج شروع ہوا ہے. 8 اور 9 جون کو یہاں کنگن گاندربل میں جو بابا نگری کا مقدس جو یہاں درگاہیں ہیں, لاکھوں کی تعداد میں لوگ پورے جموں کشمیر سے, پورے ہندوستان سے, رجوری پونچھ سے, وادی کشمیر سے, جموں سے یہاں ہر سال پہنچتے ہیں. یہ وہ مقدس جگہ ہے, یہاں امن شانتی اور خوشحالی کے لیے دعا مانگی جاتی ہے. اور ہمارے جو پیر و مرشد ہیں جناب میاں صاحب, وہ ایک بہت بڑی روحانی شخصیت کے مالک ہیں. ان کے جو والد محترم مرحوم بڑے میاں صاحب اور ان کے جو پردادا جناب میاں عبداللہ صاحب, ان کی رحمت ساری دنیا پر, ساری کائنات. یپر آو کپوار کی آستانی ولی ہفراڈا رمحال علاقہ مز سید جلال الدین بخاری رحمۃ اللہ علیہ ہند سالانہ ورثہ پاک یس پش سان مناونہ. تات سلسلس مز آئی ضلع کپوار کن مختلف علاقن سان دویمین ضلعن سی تعلق تھون والو عقیدت مندو طرف آستانی عالیہس پہ حاضری دت پن عقیدہ پور کرنا. یہ کت باو لائق زِ ورثہ پاک پریت وری بجہ عیز ہند دویمہ دہ مناونہ تو ورثہ پاک نظر تل تھوت یہ زائرین ہند باپت کی انتظامات آیتن تھونہ آمت. تاہم عقیدت مندو طرف شکایت باونہ آمت زِ بنیادی سہولتن ہز ویژائی کن اور ین والن عقیدت مندن کہیا پریشانی بت سپدان. تاہم تمو انتظامیہ ین ولس وقتس مز عقیدت مندن ہند مشکلات دور کرنے باپت اقدامات تلنچ مانگ کرمچ. آپ کو بتاتے چلو کہ آج یہاں پر جو ہے ہفریڈا رام حال میں جو ہے میلہ تھا. یہ جو میلہ ہے یہ ہر سال عید کے دوسرے دن منایا جاتا ہے. سید سخی جلال الدین بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا سالانہ عرس آج عقیدت و احترام کے ساتھ ہفریڈا میں منایا گیا. یہاں پر جو ہے ڈسٹرکٹ کپواڑہ سے بہت دور دور سے یہاں پر لوگ آئے ہیں. تو میں پولیس کا بہت اچھا رول رہا, ہماری آرمی کا اچھا رول رہا, اور جو ہے ہمارے مطلب الطاف بڑھانا صاحب تھے, یہ ڈیوٹی ایگزیکٹو صاحب سے ایک ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہاں پر جو ہے کچھ ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے. جیسے ڈیولپمنٹ کیا ہوتی ہے کہ یہاں پر اس کے لیے, اور یہاں پر جو ہے ایک باتھ روم کا فیسلٹی ہونا چاہیے. اور جہاں ہر سال بڑی عید جو ہے عید الاضحیٰ جو ہے اس کے دوسرے دن یہاں پر سید جلال الدین بخاری صاحب کی یہاں عرس منائی جاتی ہے. تو ہر سال کی طرح اس سال بھی منائی گئی. تو گورنمنٹ کی طرف سے خاص کر میں یہ کہوں گا بڑے اعلیٰ انتظام رہے یہاں پر, جیسے کہ پولیس ڈپارٹمنٹ یہاں پر پیش رہی, ہمارا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی ٹیم یہاں پر رہی, اور پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ کی طرف سے بھی, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے بھی, خاص کر ہمارے جو تحصیلدار صاحب ہیں یہاں پہ انہوں نے بڑا اچھا اہم رول ادا کیا. یہاں پر ہر ایک چیز کو اویلیبل یہاں پر رکھا. تو سر اکاموڈیشن کا تھوڑا سا مسئلہ ہے یہاں پر دور دور سے لوگ آتے ہیں, ڈسٹرکٹ کپواڑہ کی ہر جگہ سے یہاں پر لوگ آتے ہیں. تھوڑے باتھ روم کی ہے تھوڑی ہمیں ضرورت ہے یہاں پر, اور اکاموڈیشن کی پرابلم ہے تھوڑی سی, اس کا تھوڑا سا مسئلہ ہے. تو انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں آئندہ وہ حل ہو جائے گی.
جنوبی کشیر ہند اننت ناگ ضلع مز موجود قدیمی ملخ ناگچ حالت تباہی ہندس بٹھس پہ واتن شکایت باوان علاقہ کیو لوکو راہ کھولمت زِ انتظامیہ چہ عدم توجہ کن امچ عظمت رفتہ ختم سپزمز یل زن ات ناگس منسلک غسل خانہ ژھۄٹہٕ ڈیرن مز تبدیل سپدت لوکن ہند باپت وبالی جان بنیمت تو لوکن ہند ون ات جمع ژھۄٹہٕ ڈیر ست عام لوکن مز کہیا بیمار وتن خطرہ لاحق سپدان یل زن انتظامیہ سان مقامی ممبر اسمبلی رابطہ قائم کرنے باوجود کانٛہہ تہِ کاروٲیی چھنہٕ لوکن ہندِ مطٲبق عملہِ منٛز اننہٕ یِوان ییٚمہِ کِنۍ انتظامیہ کٮ۪ن دعون پٮ۪ٹھ تہِ کہیا سوالات چھِ کھڑا سپدان اتھ سلسلس منٛز چھِ تِمو متعلقہٕ انتظامیہس ہنگٲمی بُنیٲدس پٮ۪ٹھ اقدامات تُلنٕچ اپیل کٔرمٕژ گورنمنٹ ہے یا ہم ہیں ایک تو ہم خود ہی ذمہ دار ہیں ان کو گندا کرنے میں دوسرا گورنمنٹ بڑے دعوے کرتے ہیں جو ہمارے چشمے ہیں ہم ان کو پاک و صاف رکھیں گے آپ خود ملاحظہ کر رہے ہیں دیکھیے کتنا گندا ہے یہ جو پانی نکلتا ہے سیدھا جاتا ہے رشی صاحب کے آنگن سے گزر کر جو وہاں وہ بنا ہے تیلا بنا یہ یہاں سے ہی پانی وہاں جاتا ہے میں نے کئی بار اعلیٰ حکام سے اس کے بارے میں بات کی مگر ایک دو بار یہاں میونسپلٹی والے آئے وہ اس کو پانی کو یہاں وہاں کرتے ہیں تو کیونکہ بیسک جو ایشو ہے بیسک جو وجہ ہے اس کا فلو نہیں ہے کیونکہ ڈرین جس پائپ سے یہ پانی نکلتا ہے بلاک ہو گئی ہے کیونکہ یہاں سے زمین کے نیچے سے پائپ جاتی ہے رشی صاحب کے یہاں یہ مسئلے میں گورنمنٹ تک پہنچاؤں یا سی ایم صاحب کی نوٹس میں لاؤں یا ڈی سی صاحب کی نوٹس میں لاؤں مجھے لگتا ہے شاید اللہ مجھے اسی کی توفیق سے معاف کرے یہاں پر ان لوگوں نے کسی لیے ووٹ سید صاحب کو دیا کہ وہ یہاں کی ترقی کی طرف خاص توجہ دی مگر 7 مہینے ہو گئے ابھی تک کچھ ہو رہا ہے مگر ابھی تک اتنی ترقی نہیں ہوئی ہے اب تو اس کے آگے پیچھے لوگ ہوتے ہیں جن کو بات کرنی ہے جنہوں نے اس کو کامیاب کیا ان کو وہ بلاتے ہی نہیں ہیں تو آپ کیا چاہتے ہیں آپ میں چاہتا ہوں اس کو وال پوٹنگ بیس پہ کام سٹارٹ ہونا چاہیے تاکہ یہاں کے لوگوں کو لگے کہ ہاں بات کی ہم نے تو اس کا جمشتوی مز سپود چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز باپت صدر نائب صدر سیکریٹری تو دویمن ذمہ دارن انتخاب عملی مز ان باپت انتخابی مہم ہند ساز انتظامیہ چہ نگرانی تحت سپود ووٹ تراونچ مہم ہند صبح 10 بجے دسلاب یت مز ووٹرو طرف باضابطہ ووٹنگ عملی مز انت ذمہ دار انتخاب عمل مز ان باپت ووٹن صحیح استعمال کور تو ات سلسلس مز انتظامیہ طرف پولنگ بوتن قیام عمل مز ان سان سیکورٹی تو دویم مختلف انتظامات گوڑے آیتن تھاون آمد یل زن پولنگ بوتس مز CCTV نصب کرت پریت کنی پہ سرکاری انتظامیہ طرف نظر گزر تھاون آمت دیکھیے بہت دیر سے بہت کچھ کہا جا رہا تھا میڈیا کے تھرو بھی کہا جا رہا تھا اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ بھائی ہم لوگ جو ہے الیکشن پروسیس کو ڈیلے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور مجھے نہیں لگتا ہے کہ کسی طرح کی بھی اس میں سچائی تھی اور آج وہ دن آیا ہے الیکشن جو ہے آپ کے سامنے ہی ہے کہ یہاں پر جس طرح سے لگاتار لوگ ووٹ ڈالنے کے لیے آ رہے ہیں اور ایک یہاں پر ہم نے رکھا ہے جو ہے مجھے لگتا ہے ہمیں کوئی کسر نہیں چھوڑی کل کو پھر سے ان کی تھوڑی ایسی بات اس کو لے کر کے کہ کسی طرح کی ریگنگ ہوئی ہے یا کسی طرح کا کوئی پریشر جو ہے وہ بالکل مجھے ایسا نہیں لگتا اپنے ووٹ جو ہے وہ پاس کرنے کے لیے آ رہے ہیں اور مجھے لگتا ہے کہ بھائی آج کا دن جو ہے ممبرس کے لیے بھی بہت امپارٹنٹ دن ہے اور جو کنٹیسٹنٹ ہیں ان کی رول پہلے کی طرح ہی ہے کیونکہ پولنگ ایجنٹ ہمارا کوئی نہیں ایک ہی پکش کے پولنگ ایجنٹ تھے ہم نے اس پہ اعتراض جتایا اور جو تحصیل انچارج ہیں یہاں پہ آبزرور انہوں نے امیڈیٹلی ایکشن لیا 15 منٹ ووٹنگ ہو گئے تھے جب شروع ہوئی ہے تو ہمارا ایک آبزرور انہوں نے آدر الاؤ کیا ہے جو دیکھے کہ ریگنگ نہ ہو رہی ہو ابھی یہ گھٹنا ہوئی کہ ایک پولنگ ایجنٹ کسی کے لیے کنوینسنگ کر رہا تھا تو میں نے ان کو پکڑا اور وارننگ دے کے آیا ہوں میں تمام اپنے آدرنی ووٹر سے اپیل کرتا ہوں بڑھ چڑھ کے آئیں میں جانتا ہوں گرمی کا موسم ہے خاص کر سینئر ممبرس کے لیے بہت ناظرین خبر نامہ کی شماران خبر نامہ تہ تام واتنس مز تعاون کران لذت مسال خبرن سلسلہ جاری تو روزو وچھان وائس ٹیلی ویژن اردو میں دیو اجازت خدا سوال